السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ نحمده ونصلی ونسلم علی رسوله الکریم اما بعد میں ہوں نسیم اختر مراد آبادی آپ کی خدمت میں اس موضوع کے ساتھ کہ بہت سارے لوگوں کا کئی دن سے سوال تھا کہ کان میں پانی چلا گیا جیسے نہاتے ہیں ہم تو کان میں پانی چلا جاتا ہے تو اب اس سے ہمارا روزہ ٹوٹے گا یا نہیں ٹوٹے گا آئیے میں آپ کو مسئلہ بتاتا ہوں آپ ایک مرتبہ درود پاک پڑھیں صلی اللہ علی نبی الامی والہ صلی اللہ علیہ وسلم صلاۃ و سلام علیک یا رسول اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم حضرات کان میں پانی چلا گیا یا کان میں پانی ڈالا تو روزہ نہیں ٹوٹے گا کان میں پانی جانے سے یا کان میں پانی ڈالنے سے روزہ نہیں ٹوٹتا ہے ہاں کان میں تیل ڈالنے سے یا تیل چلا جائے تو روزہ ٹوٹ جاتا ہے لیکن اگر آپ کے کان میں پانی چلا گیا یا آپ نے اپنے کان میں پانی ڈال لیا تو اس سے روزہ نہیں ٹوٹتا ہے۔